نبی آتے رہے آخر میں نبیوں کے امام آئے، وہ دنیا میں خدا کا آخری لے کر پیام آئے۔ نبی آتے رہے آخر میں نبیوں کے امام آئے، نبی آتے رہے آخر میں نبیوں کے امام آئے، وہ دنیا میں خدا کا آخری لے کر پیام آئے۔ نبی آتے رہے آخر میں نبیوں کے امام آئے، وہ دنیا میں خدا کا آخری لے کر پیام آئے۔ شان نبی جی اللہ اللہ، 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 پیارے نبی جی اللہ اللہ، پیارے نبی جی اللہ اللہ۔ نبی آتے رہے آخر میں نبیوں کے امام آئے، وہ دنیا میں خدا کا آخری لے کر پیام آئے۔ شان نبی جی اللہ اللہ، شان نبی جی اللہ اللہ، پیارے نبی جی اللہ اللہ، پیارے نبی جی اللہ اللہ۔ جھکانے آئے بندوں کی جبھی اللہ کے سر پر، جھکانے آئے بندوں کی جبھی اللہ کے سر پر، جھکانے آئے بندوں کی جبھی اللہ کے سر پر، سکھانے آدمی کو آدمی کا احترام آئے، سکھانے آدمی کو آدمی کا احترام آئے، وہ دنیا میں خدا کا آخری لے کر پیام آئے۔ شان نبی جی اللہ اللہ، شان نبی جی اللہ اللہ، پیارے نبی جی اللہ اللہ، پیارے نبی جی اللہ اللہ۔ وہ آئے جب تو عظمت بڑھ گئی دنیا میں انسان کی، وہ آئے جب تو عظمت بڑھ گئی دنیا میں انسان کی، وہ آئے جب تو عظمت بڑھ گئی دنیا میں انسان کی، وہ آئے جب تو انسان کو فرشتوں کے سلام آئے، وہ آئے جب تو انسان کو فرشتوں کے سلام آئے، وہ دنیا میں خدا کا آخری لے کر پیام آئے۔ شان نبی جی اللہ اللہ، شان نبی جی اللہ اللہ، آئے نبی جی اللہ اللہ، پیارے نبی جی اللہ اللہ۔ خدا شاہد یہ ان کی فیض صحبت کا نتیجہ تھا، خدا شاہد یہ ان کی فیض صحبت کا نتیجہ تھا، خدا شاہد یہ ان کی فیض صحبت کا نتیجہ تھا۔ شہنشاہ گر پڑے قدموں میں جب ان کے غلام آئے، شہنشاہ شہنشاہ کے پڑے قدموں میں جب ان کے غلام آئے، وہ دنیا میں خدا کا آخری لے کر پیام آئے۔ شان نبی جی
اللہ ہو اللہ شان نبی جی اللہ ہو اللہ پیارے نبی جی اللہ ہو اللہ پیارے نبی جی اللہ ہو اللہ وہ ہے بے شک بشر لیکن تشہد میں اذانوں میں وہ ہے بے شک بشر لیکن تشہد میں اذانوں میں وہ ہے بے شک بشر لیکن تشہد میں اذانوں میں جہاں دیکھو خدا کے نام کے بعد ان کا نام آئے جہاں دیکھو خدا کے نام کے بعد ان کا نام آئے وہ دنیا میں خدا کا آخری لے کر پیام آئے شان نبی جی اللہ ہو اللہ شان نبی جی اللہ ہو اللہ مل کر پکارو اللہ ہو اللہ مل کر پکارو اللہ ہو اللہ کیا جب بھی کسی کا ذاب لیتا نبوت کا کیا جب بھی کسی کا ذاب لیتا نبوت کا کیا جب بھی کسی کا ذاب لیتا نبوت کا تو چھٹ میدان میں ختم نبوت کے غلام آئے تو جھٹ میدان میں ختم نبوت کے غلام آئے تو جھٹ میدان میں ختم نبوت کے غلام آئے وہ دنیا میں خدا کا آخری لے کر پیام آئے شان نبی جی اللہ ہو اللہ شان نبی جی اللہ ہو اللہ مل کر پکارو اللہ ہو اللہ مل کر پکارو اللہ ہو اللہ بروز حشر میں جب نفس نفس کا سما ہوگا بروز حشر میں جب نفس نفس کا سما ہوگا بروز حشر میں جب نفس نفس کا سما ہوگا وہاں وہ کام آئیں گے جہاں کوئی کام نہ آئے وہاں وہ کام آئیں گے جہاں کوئی کام نہ آئے وہ دنیا میں خدا کا آخری لے کر پیام آئے شان نبی جی اللہ ہو اللہ شان نبی جی اللہ ہو اللہ پیارے نبی جی اللہ ہو اللہ پیارے نبی جی اللہ ہو اللہ کسی شاعر نے کیا خوب فرمایا تیرا وصف بیاں ہو کس سے تیری کون کرے گا بڑائی تیرا وصف بیاں ہو کس سے تیری کون کرے گا بڑائی اس گرد سفر میں گم ہے جبریل امی کی رسائی اس گرد سفر میں گم ہے جبریل امی کی رسائی مجھ پہ مولا کا کرم ہے ان کی نعتیں پڑھتا ہوں مجھ پہ مولا کا کرم ہے ان کی نعتیں پڑھتا ہوں دامن اپنے رب کی رحمت سے میں ہر دم بھرتا ہوں محمد الرسول اللہ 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 محمد الرسول اللہ